جب دو دریائیں ملتی ہیں تو وہ جو دریائیں ملتی ہیں جن کی کوالٹیز جب الگ ہوتی ہیں، جن کی کیریکٹرسٹکس الگ ہوتی ہیں، سائنس آج ہمیں بتاتا ہے ایک بہت انٹرسٹنگ چیز، اور یہ انٹرسٹنگ چیز بتانے سے پہلے میں آپ کو ایک قرآن کی آیت بتاؤں گا. سورۃ الرحمن میں ہے، اللہ تعالیٰ نے بتایا مرج البحرین یلتقیان، اللہ تعالیٰ نے دونوں سمندروں کو جاری کیا جو ملتے ہیں. بینہما برزخ لا یبغیان، یہ دونوں کے بیچ میں ایک برزخ ہے، ایک بیریئر ہے. اور ایک اور آیت میں آتا ہے ہجر، پارٹیشن ہے، لا یبغیان، جسے وہ پار نہیں کرتے. اب یہ قرآن کی آیت جب لوگ پڑھتے تھے تو اس میں دو اپوزٹ باتیں دی گئی ہیں، یلتقیان ملنا اور بیریئر ہونا. جیسے مثال کے طور پر اگر کوئی کہے کہ یہ دیوار کے پیچھے کوئی ہے، تو بھئی دیوار کے پیچھے کوئی ہے اور اگر ہم اس طرف ہے، دیوار کے پیچھے وہ ہے، تو ہم ان سے ملاقات نہیں ہو رہی ہماری. لیکن اگر ملاقات ہو رہی ہے یعنی کہ بیریئر نہیں ہے، بیریئر کا بھی ذکر آ رہا ہے، ملاقات کا بھی ذکر آ رہا ہے. آج جا کے سائنس کو پتا چلا کہ جب یہ دو باڈیز پانی کی جن کی کیریکٹرسٹک الگ ہوتی ہے، اور قرآن کی دوسری آیتوں میں آتا ہے کہ ایک طرف میٹھا ایک طرف کھارا، جب یہ دونوں ملتے ہیں تو یہ جب میٹھا اور کھارا، جب دو الگ الگ ٹائپ کے پانی ہوتے ہیں اور دونوں کی کوالٹی الگ ہوتی ہے، جب وہ ملتے ہیں تو سائنس نے ہمیں بتایا ایک بہت انٹرسٹنگ فینومینا ہوتا ہے کہ یہ جب دونوں ملتے ہیں تو پانی اس طرف سے اس طرف جاتا ہے، ایسا نہیں کہ نہیں جاتا، لیکن وہاں جانے کے بعد وہ وہاں کی کوالٹی اپنا لیتا ہے، اور وہاں سے جب یہاں آتا ہے تو یہاں کی کوالٹی اپنا لیتا ہے. اور یہ دونوں ملتے ہیں لیکن دونوں کے بیچ میں ایک بیریئر بھی ہوتا ہے، ٹرانسفارمیشن کا بیریئر، ٹرانسفارمیشن کا بیریئر، جسے ٹرانزیشنل ہوموجنائزنگ بیریئر کہتے ہیں. اب یہ بیریئر کا کام یہ ہوتا ہے کہ جب پانی یہاں سے وہاں جائے تو ٹرانسفارم ہو جائے. اب یہ بات تو ریسنٹ ڈسکوری ہے، لیکن قرآن میں یہ چیز 1400 سال پہلے سے ہے. اس کی ایک مثال آپ انڈیا میں بھی دیکھ سکتے ہیں، جہاں تریوینی سنگم جسے کہا جاتا ہے، الہ آباد کے قریب جو ہے، جہاں گنگا جمنا سرسوتی جو ملتے ہیں، کئی دوستوں نے مجھے بتایا جی جی، اور جن کی کوالٹیز بالکل الگ دکھائی دیتی ہے، جو ملتے ہیں لیکن پھر بھی مکس نہیں ہوتے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چیز قرآن میں پہلے سے ذکر ہے. جب انسانوں کو یہ تمام فینومینا کی ہسٹری اور اس کے فیکٹس نہیں پتا تھے کہ ایکچولی یہاں سے پانی اس پار جا رہا ہے، وہاں کا پانی اس پار آ رہا ہے،